नॉली फैक्ट्री के दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, हम बतौर सोसाइटी तरबियत के बहरान का शिकार हैं। आजकल झूठ, तोहमत, गीबत और बहतान बड़ी आसानी से लगाकर इसे स्टोरी का नाम दिया जाता है। जिस बंदे के खिलाफ जहर उगला जाता है, इसकी उम्र भर की इज्जत लम्हात में बर्बाद कर दी जाती है। ISI के साबिक सरबराह जनरल असद दुरानी पिछले महीने शाया होने वाली अपनी एक किताब में लिखते हैं कि 1992 में जब रूस अफगानिस्तान में जंग खत्म कर चुका था, तो इस वक्त ISI के एक नुमाइंदे मोहम्मद यूसुफ की किताब शाया हुई। किताब में इसने अपनी 4 साल जिंदगी कलम बंद की थी, जो इसने जंगजुओं को ट्रेनिंग देने और अफगानिस्तान भेजने में गुजारी। मोहम्मद यूसुफ के मुताबिक इसने 84,000 जंगजुओं को ट्रेनिंग देकर अफगानिस्तान भेजा। असलहा और पैसा कितना दिया, इसका तो हिसाब ही नहीं। इसके अलावा इसने किताब में ऐसे ऐसे इंकिशाफात किए और ऐसी ऐसी बातें आश्कार की थीं कि रूस अफगान जंग के बारे में कोई भी चीज छुपी न रही। जनरल असद दुरानी इस वक्त ISI के सरबराह थे। दुरानी के मुताबिक मुतलका लोग तरह तरह की सजाएं तजवीज़ कर रहे थे। कोई कह रहा था कोर्ट मार्शल लगाया जाए, तो कोई इसे गिरफ्तार करने की तजवीज़ दे रहा था। लेकिन जनरल दुरानी लिखते हैं कि मैं बोला नहीं, हम इसे कुछ नहीं कहेंगे, क्योंकि अब इसकी किताब अगर 20 बंदों ने पढ़ी होगी तो सजा देने के बाद 200 बंदे किताब पढ़ेंगे। इससे बेहतर है हम इसे ऐसे ही रहने देते हैं। नॉलेज फैक्ट्री के दोस्तों, आज जब रिहाम खान की किताब की बात सामने आई है, तब से लोगों ने आसमान सर पर उठा रखा है। कुछ लोग इमरान खान का मजाक उड़ा रहे हैं, तो कुछ लोगों ने अपनी तोपों का रुख रिहाम खान की तरफ किया हुआ है। मेरा ख्याल है जितनी प्रमोशन हम इस किताब पर तनकीद करने से कर रहे हैं, इससे ज्यादा प्रमोशन की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, बल्कि शाया होते ही लोग हाथों हाथ खरीद लेंगे। जिन लोगों को इस किताब से नफरत है और इसको झूठ समझते हैं, वो भी पढ़ेंगे, और जो लोग नहीं भी पढ़ना चाहते, इनकी सस्पेंस भी इतनी बढ़ गई है कि अब वो भी जरूर पढ़ेंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर रिहाम खान को किताब लिखने की जरूरत पेश क्यों आई। तो मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, पाकिस्तान के मशहूर और मारूफ कालम नगार जावेद चौधरी के एक कालम के मुताबिक रिहाम खान 1973 में लीबिया में पैदा हुई। इब्तदाई तालीम लीबिया में हासिल की और बाद अज़ां पिशावर आ गई। 1993 में इसकी शादी कजन डॉक्टर इजाजुर रहमान से हो गई, लेकिन यह शादी ज्यादा देर तक न चल सकी और 2005 में इन दोनों में अलहदगी हो गई। तलाक के बाद रिहाम खान सहाफत में आ गई और 2006 में लीगल टीवी पर एक प्रोग्राम शुरू किया। ये वहां से सनशाइन रेडियो में आई और 2008 में इसने BBC ज्वाइन कर लिया और ये इस वक्त तक मुकम्मल तौर पर पॉलिश हो चुकी थी। ये शानदार इंग्लिश बोलने के अलावा कपड़े पहनने, मेकअप, परफ्यूम और चाल ढाल की भी एक्सपर्ट थी। बरतानिया में इनका मुस्तकबिल बहुत ब्राइट था, लेकिन फिर इसने अचानक अपना सामान पैक किया और पाकिस्तान आ गई। ये पाकिस्तान क्यों आई, ये एक अलग बहस है। बहरहाल ये पाकिस्तान आई और यहाँ आकर इसने न्यूज़ 1 टीवी में प्रोग्राम शुरू कर दिया। ये न्यूज़ 1 से ITV पहुंची। शुरू में 7 बजे का टाइम स्लॉट मिला, फिर आहिस्ता आहिस्ता 8 बजे के प्राइम टाइम में आ गई। ये हर सूरत इमरान खान का इंटरव्यू करना चाहती थी। ये मसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नईमुल हक ने हल कर दिया। रिहाम इंटरव्यू के लिए इमरान खान के सामने बैठी तो ये इससे मुतासिर हुए बगैर ना रह सके। इंटरव्यू खत्म हुआ, कैमरे बंद हुए तो खान साहब ने इससे कहा, बड़ी देर कर दी मेहरबान आते आते। ये वो फिक्रा था जिससे रिहाम खान और इमरान खान के दरमियान राब्ता शुरू हुआ और ये राब्ता आने वाले दिनों में शादी तक पहुंच गया। इमरान खान की शादी का ऐलान 6 जनवरी 2015 को हुआ, लेकिन रिहाम खान का दावा है कि हमारी शादी 2 महीने पहले यानी अक्टूबर 2014 में हुई थी। नाज़रीन इकराम, ये शादी अप्रैल 2015 तक ठीक चलती रही, लेकिन फिर दोनों के दरमियान झगड़े शुरू हो गए। झगड़ों का आगाज कुत्तों से हुआ। इमरान खान भी कुत्ते पालते हैं और रिहाम खान भी लंदन से अपना कुत्ता लेकर आई थी। ये दोनों कुत्ते एक दूसरे के दुश्मन साबित हुए और रिहाम खान को बहुत जल्द अपना कुत्ता बनी गाला से शिफ्ट करना पड़ा। इसके अलावा इमरान खान को इसकी 3 आदतें बुरी लगती थी। ये खान का मोबाइल फोन चेक करती थी और खान को ये अच्छा नहीं लगता था। खान साहब एक दिन नमाज पढ़ रहे थे, सलाम फेरा तो देखा कि रिहाम खान इनका मोबाइल खोलकर बैठी है। खान साहब गुस्से में आपे से बाहर हो जाते हैं। चुनाचे इस दिन दोनों के दरमियान खौफनाक लड़ाई हुई। ये मौका इसके बाद बार बार आता रहा। इमरान खान ने कई बार गुस्से में आकर अपना मोबाइल फोन भी तोड़ा। रिहाम खान के बच्चे भी बनी गाला में रहते थे और खान साहब इन बच्चों के साथ भी खुश न थे। खान की बहनें जमाइमा खान और दोनों बेटे भी इस शादी पर नाराज थे। दूसरा, रिहाम खान सियासत में बिला वजह दखल दे रही थी। ये पार्टी की मीटिंग्स में बैठ जाती, ये खान के ट्विटर अकाउंट पर ट्वीट्स भी कर देती। ये पार्टी की खवातीन को मशकूक नजरों से देखती थी। ये इन्हें बेइज्जत करके घर से निकाल देती थी। इसे जलसों से खिताब का शौक भी था। ये जबरदस्ती जलसा गाहों में पहुंच जाती थी और वहां जाकर तकरीर भी कर देती थी। ये NA 120 के इंतखाबी जलसे में भी पहुंच गई।
عمران خان کو یہ پسند نہیں تھا، لیکن یہ رکنے کے لیے تیار نہیں تھی کیونکہ یہ گھر نہیں بیٹھ سکتی تھی۔ چنانچہ دونوں کے درمیان تصادم خوفناک ہوتا چلا گیا۔ اور تیسری وجہ، ریحام خان نے پارٹی کے لوگوں کو براہ راست حکم دینا شروع کر دیا تھا۔ یہ پارٹی کے لیے عہدیداروں کی میٹنگ بھی بلا لیتی تھی، یہ KPK میں بلا وجہ دورے بھی شروع کر دیتی تھی، اور یہ وزیر اعلیٰ اور وزراء کو احکامات تک بھی جاری کر دیتی تھی۔ عمران خان کے لیے یہ سچویشن بالکل قابل قبول نہ تھی۔ چنانچہ دونوں کے درمیان لڑائیاں شروع ہوئیں اور یہ بڑھتی چلی گئیں۔ لڑائیوں کا کلائمیکس ستمبر 2015 میں ہوا جب ریحام خان نہانے کے لیے باتھ روم میں تھی۔ یہ باہر آئی تو عمران خان جہانگیر ترین کے ساتھ مشورہ کر رہا تھا کہ میں کیا کروں، میری اس سے جان چھڑواؤ۔ ریحام خان کے بقول میں آدھا گھنٹہ چھپ کر دونوں کی گفتگو سنتی رہی۔ میری برداشت جواب دے گئی تو میں باہر آئی اور پھٹ پڑی۔ یہ لڑائی بڑی خوفناک تھی۔ عمران خان نے اس لڑائی کے بعد اسے طلاق دینے کا فیصلہ کر لیا، لیکن پھر لوگ درمیان میں پڑے۔ انہوں نے خان کو سمجھایا کہ آپ اسے گھر تک محدود کر دیں، طلاق ہرگز نہ دیں، کیونکہ یہ طلاق آپ کے امیج کے لیے بہتر نہیں ہوگی۔ ان لوگوں نے نتھیا گلی میں دونوں کی ملاقات بھی کروائی۔ معاملات سیٹل ہو گئے، لیکن یہ بندوبست زیادہ دنوں تک نہ چل سکا، یہاں تک کہ عارف نظامی نے 23 ستمبر 2015 کو اپنے پروگرام میں دونوں کے درمیان طلاق کا دعویٰ کر دیا۔ ریحام کا خیال ہے کہ یہ خبریں جہانگیر ترین نے عارف نظامی کو دی تھی۔ ریحام خان 28 اکتوبر 2015 کو لندن میں مبین رشید کی میڈیا کانفرنس میں مدعو تھی، لیکن 28 اکتوبر کی رات اس کی عمران خان کے ساتھ خوفناک جنگ ہو گئی۔ ریحام خان نے گھر کی بے شمار چیزیں توڑ ڈالیں۔ یہ بنی گالا سے نکلی، رات راولپنڈی کے ایک ہوٹل میں گزاری اور 29 اکتوبر کی صبح برمنگھم کی فلائٹ لے لی۔ یہ جاتے ہوئے عمران خان کا بلیک بیری بھی ساتھ لے گئی۔ یہ 3 بجے برمنگھم پہنچی اور اترتے ہی عمران خان کے دوست زلفی بخاری کو فون کیا۔ زلفی بخاری بعد میں عمران خان اور ریحام خان کے درمیان رابطہ بنا۔ خان نے ریحام کی جیولری بھی زلفی بخاری کے ذریعے ہی لندن بھجوائی تھی۔ معزز خواتین و حضرات، عمران خان نے 29 اکتوبر کو نعیم الحق کے ذریعے طلاق کی خبر نشر کروا دی۔ خان کا خیال تھا کہ ریحام لندن میں نیا شوشہ چھوڑے گی، چنانچہ طلاق کی خبر اس سے پہلے نشر ہو جانی چاہیے۔ ریحام نے زلفی بخاری کے ذریعے وعدہ کیا تھا کہ میں خاموش رہوں گی، لیکن پھر اس نے 15 نومبر 2015 کو سنڈے ٹائم کو انٹرویو دے کر یہ وعدہ توڑ دیا، جس پر زلفی بخاری نے اسے پیغام دیا کہ آپ اگر میری سگی بہن ہوتی تو میں آپ کو گولی مار دیتا، مجھے مارنے کی دھمکیاں مل رہی ہیں۔ ریحام خان یہ دعویٰ اسی پیغام کی بنیاد پر کر رہی ہے۔ نولی فیکٹری کے دوستوں، ریحام خان کی کتاب تیار ہے، یہ انگلش اور اردو دونوں زبانوں میں آئے گی، لیکن کیا اس نے اس کتاب میں عمران خان کے بلیک بیری کے پیغامات، تصویریں، فوٹیج اور ای میلز بھی شامل کی ہیں؟ یہ ایک بڑا سوال ہے۔ اگر بلیک بیری کا مواد کتاب میں شامل ہے تو پھر عمران خان کی ساکھ کو ٹھیک ٹھاک نقصان پہنچے گا، اور ریحام نے اگر یہ مواد اپنی اگلی کتاب کے لیے سنبھال لیا ہے تو پھر عمران خان سے زیادہ نعیم الحق، مراد سعید اور جہانگیر ترین اس کتاب کا وکٹم بنیں گے۔ یہ جہانگیر ترین کے بارے میں خوفناک انکشافات کرے گی۔ میاں نواز شریف اور اس کی پارٹی کو ریحام خان کی کتاب کا ٹھیک ٹھاک سیاسی فائدہ ہوگا۔ عمران خان اور ان کے ساتھیوں کا کہنا ہے کہ اس کتاب کا کانٹینٹ شریف برادران سے مشورہ کر کے لکھا گیا ہے تاکہ الیکشن کے نزدیک اس کتاب کو لانچ کر کے خان کی مقبولیت میں کمی لائی جائے، اور اس کا فائدہ بلا شبہ شریف برادران کو ہی ہوگا۔ دوستو، اب حقیقت کیا ہے یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن جیسے فلموں میں پہلے ٹریلر دکھا کر آنے والی مووی سے متعلق کچھ جھلکیاں دکھائی جاتی ہیں، بالکل ایسے ہی ایک خط کے ذریعے اس کتاب میں ممکنہ الزامات کی جھلکیاں پیش کی جا رہی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف نے ذرائع ابلاغ کو ایک خط بھجوایا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ ریحام خان کے سابق شوہر اعجاز الرحمان، سابق کرکٹر وسیم اکرم، برٹش پاکستانی تاجر زلفی بخاری اور پی ٹی آئی سے تعلق رکھنے والی برٹش پاکستانی خاتون انیلا خواجہ نے دعویٰ کیا ہے کہ ریحام خان نے اپنی آنے والی کتاب میں ان کا ذکر توہین آمیز طریقے سے کیا ہے۔ خط کے مطابق مغربی لندن کی ایک لا فرم نے جو ان افراد کی پیروی کر رہی ہے، یہ دعویٰ کیا ہے کہ ریحام خان کی کتاب کے مسودے میں ان کے موکلین کے خلاف انتہائی کینہ پرور، جھوٹے، غلط، انتہائی گمراہ کن، توہین آمیز، ذلت آمیز اور بہتان تراشی پر مبنی الزامات عائد کیے گئے ہیں۔ خط کے جواب میں ریحام خان کا کہنا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے بے بنیاد الزامات برداشت نہیں کریں گی۔ ریحام خان نے اپنے سابق شوہر اعجاز الرحمان، سابق کرکٹر وسیم اکرم، برٹش پاکستانی تاجر زلفی بخاری اور انیلا خواجہ، ان سب کی جانب سے مشترکہ قانونی نوٹس کے بارے میں کہا ہے کہ میری سمجھ سے یہ باہر ہے کہ پی ٹی آئی ڈاکٹر اعجاز الرحمان کی جانب سے قانونی نوٹس کیسے بھیج سکتی ہے؟ کیا وہ اس کے ترجمان ہیں یا پی ٹی آئی کے عہدیدار ہیں؟ ریحام خان کی کتاب کے بارے میں جمائمہ خان بھی خاموش نہیں ہیں۔ ٹویٹر پر ان کا کہنا ہے کہ عمران خان کے خلاف لکھی گئی ریحام خان کی کتاب اگر برطانیہ سے شائع ہوئی تو وہ ریحام خان کے خلاف مقدمہ دائر کریں گی۔
جمائمہ کا کہنا تھا کہ وہ اپنے 16 سال کے بیٹے کی ذاتی زندگی میں مداخلت پر ریحام خان کے خلاف مقدمہ درج کرائیں گی اور ہرجانے کا دعویٰ بھی دائر کریں گی۔ جمائمہ نے ریحام خان کی طرف سے یہودی ہونے کا الزام لگانے پر عدالت جانے کا اعلان کر دیا ہے۔ خیر دوستو، مختصر یہ کہ عوام کو علم ہے کہ سیاست میں ایسا ہوتا رہتا ہے۔ جس نے عمران خان کو لیڈر مان لیا وہ کبھی پیچھے نہیں ہٹے گا۔ اور رہی بات ریحام خان جیسی کتابوں کی، تو میرے خیال میں ایسی کتابوں کے مزار نہیں بنا کرتے۔ ایسی کتابیں کھوکھوں پر پڑے پڑے دیمک کے میدے میں منتقل ہو جایا کرتی ہیں۔ دوستو، آپ کی اس کتاب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ ہمیں کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا۔ کل ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گردوں کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔